बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। इंशाअल्लाह जहाँ होंगे ईमान और सेहत की नेमत से माला माल होंगे। हाँ जी, तो शुरू करते हैं हम आज का अपना सबक। तो अपनी दुआओं के साथ आगाज़ करते हैं उनका। तो पहले हम दुआएं पढ़ते हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारे सीनों को खोलेगा तो हमें अच्छी से अच्छी समझ आ सकेगी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदना इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा। हाँ जी, आज का हमारा जो सबक है उसका मौजू है नून साकिना और तनवीन में फ़र्क। तो आज हम बयान करते हैं कि नून साकिना और तनवीन में क्या फ़र्क है। तो इसमें है, इसका जवाब ये है कि नून साकिना और तनवीन में 3 तरह का फ़र्क किया जा सकता है। कितने तरह का? 3 तरह का। तो पहला फ़र्क क्या बयान है कि नून साकिना जो होता है वो लिखा हुआ होता है। नून साकिना जो होता है वो लिखा हुआ होता है। जैसे ये देखें, ये देखें आफा मन। अब ये नून साकिन है, हमें नज़र आ रहा है कि ये नून है, इसको बजज़म है, ये नून साकिन बन गया। लिखने में भी नज़र आ रहा है और ये पढ़ने में भी नज़र आएगा। आफा मन, मीम नून ज़बर मन, नून साकिन नज़र आ गया। इसमें यहाँ पे हम कोई गुन्ने की तो यानी बात कर नहीं रहे, इसलिए हमने गुन्ने की ना तो प्रैक्टिस करनी है ना गुना करके दिखाना है। फ़िलहाल यहाँ हमने सिर्फ ये देखना है कि हमने इस लफ्ज़ को अदा यानी पढ़ने में क्या महसूस कर रहे हैं। हाँ जी, ये है कि नून साकिन जो है वो हमें नज़र आ रहा है। ये क्या है? आफा मन, नून साकिन नज़र आता है। लेकिन जो नून तनवीन होता है वो लिखा हुआ नहीं होता, बल्कि बतौर अलामत उसकी जगह 2 ज़बर या 2 ज़ेर या 2 पेश लिखे जाते हैं। हाँ जी, उसकी मिसाल देखें आप। आहदुन, आहदुन। ये देखें, यहाँ पे हमें तनवीन सिर्फ नज़र आई है। यहाँ पे हमें, हालांकि जब पढ़ रहे हैं तो क्या लग रहा है? दुन, जैसे आवाज़ महसूस हो रही है, जैसे दाल नून पेश दुन पढ़ रहे हैं, दुन। मतलब ये है कि आवाज़ इनकी सेम ही आती है नून साकिन की आखिर पे। लेकिन बात ये है कि नून साकिन लिखा हुआ होता है, लेकिन जो तनवीन है ये भी ये तनवीन को नून साकिना के लिए उनके साथ बनाने के लिए इसकी अलामत के लिए हम लेके आए हैं 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश। नून साकिना लिखा हुआ होता है, लेकिन जो नून तनवीन, इसका नाम है नून तनवीन। जो नून तनवीन होता है ये लिखा हुआ नहीं होता, बल्कि अलामत के तौर पर इसकी जगह हम क्या लिख देते हैं? 2 ज़बर 2 ज़ेर और 2 पेश लिख देते हैं। हाँ जी, अलामत के तौर पर हम क्या लिख देते हैं? 2 पेश लिख देते हैं। तो इसलिए हमें समझ आ जाती है कि हमें पहला जो फ़र्क है, उम्मीद है कि आपको समझ आई होगी। पहला फ़र्क क्या है इसका कि जो नून साकिन होता है वो लिखा हुआ होता है, और जो नून तनवीन होता है वो लिखा हुआ नहीं होता, बल्कि बतौर अलामत के 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को लिख दिया जाता है। जैसे ये 2 ज़बर है, ये 2 ज़ेर है और ये क्या है? 2 पेश हैं। हाँ जी, उम्मीद है कि आपको पहला फ़र्क तो अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने दूसरे फ़र्क की तरफ। हाँ जी, जो दूसरा फ़र्क है वो हम देखते हैं और समझते भी हैं। दूसरा फ़र्क ये है कि नून साकिना जो होता है वो वसल और वक़फ़ दोनों हालतों में पढ़ा जाता है। वसल का मतलब ये है कि चाहे आगे वक़फ़ हो के लिए लफ्ज़ जो आगे मिल रहा है किसी लफ्ज़ के साथ, अगर नहीं मिल रहा है तो आगे वक़फ़ आ रहा है, तो वो यानी वसल का मतलब मिला हुआ होना है, और वक़फ़ का मतलब है कि जुदा हो जाना और आपस दरमियान में इसका वक़फ़ आ जाना हो, बाल का एक तरफ से ख़त्म हो जाना, एक दफ़ा ठहर जाना। हाँ जी, अब बाल का मतलब ये है, दूसरा फ़र्क ये हम बयान करते हैं कि जो नून साकिना होता है वो वसल और वक़फ़ दोनों हालतों में पढ़ा जाता है। मिसाल के तौर पर हमने लिखा है कुन, क्या लिखे हैं? कुन। कुन जो है ये अगर वक़फ़ भी आगे आ जाएगा तो ये क्या लिखा जाएगा? कुन ही पढ़ेंगे इसको, वक़फ़ की सूरत में इसको क्या पढ़ेंगे? कुन ही पढ़ेंगे। लेकिन आगे जो नून तनवीन है वो जो है, जो ये नून तनवीन है
یہ وصل میں تو پڑھا جاتا ہے، لیکن یہ جو وقف آتا ہے تو وقف میں یہ تنوین باقی نہیں رہتی، تنوین باقی نہیں رہتی، بلکہ جس حرف میں یہ آ جاتا ہے اس حرف کی آواز نکالنی پڑتی ہے۔ اگر تو حروف قلقلہ ہوگا، ہم نے پیچھے بیان کیا تھا، اگر تو حروف قلقلہ ہوگا تو حروف قلقلہ کا وہ قلقلہ بائی نکلے گا، اس کا حرف کی جو قلقلے والی آواز کھٹکھٹاہٹ ہے واپس ہٹانا ہے وہ بائی نکلے گی، لیکن جو نون تنوین ہوگا وہ ختم ہو جائے گا۔ جیسے کہ ہم یہاں پہ وقف کریں گے تو ہم اس کو پڑھیں گے کن، تو ہاں جی یہاں جو احدن پہ ہم جب وقف کریں گے تو اس کو کیا پڑھیں گے احد، کیا پڑھیں گے احد، یعنی کہ یہ اصل میں تھا احدن، تنوین کو ہم نے کیا کر دیا وقف کی صورت میں ختم کر دیا، اس کو دائرہ میں لگا کے اس کو کیا کر دیا ختم کر دیا۔ وقف کی صورت میں یہ کیا باقی نہیں رہتا، لیکن جو نون ساکن ہوتے ہیں وقف کی صورت میں بھی باقی رہتا ہے، وصل میں بھی باقی رہتا ہے، لیکن جو نون تنوین ہوتا ہے وہ وصل میں باقی رہتا ہے لیکن وقف کی صورت میں باقی نہیں رہتا، بلکہ جو حرف ہوتا ہے اس کی آواز نکلتی ہے، اور وہ وقف کے حساب سے ہم بیان کرتے ہیں کہ اگر حروف قلقلہ تو حروف قلقلہ کی آواز نکلے گی، اگر کوئی زبر والا یعنی الف والا لفظ آ رہا ہے تو وہ یعنی اس حساب سے۔ وقف کے بارے میں ہم انشاءاللہ ایک علیحدہ ویڈیو لے کے آئیں گے کہ کس صورت میں کس لحاظ سے ہم وقف کریں گے انشاءاللہ، لیکن یہ تو ایک بات تو ہو رہی نون تنوین کی، اس لیے وہ نون تنوین کے اندر تھوڑا سا وقف کی صورت میں تھوڑا سا میں نے بتا دیا۔ ہاں جی، تیسری بات جو ہم بیان کرنے لگے ہیں وہ یہ ہے کہ نون ساکنہ جو ہوتا ہے وہ لفظ کے درمیان میں بھی آ جاتا ہے اور آخر میں ہر جگہ آ سکتا ہے، لیکن جو نون تنوین ہوتا ہے وہ ہمیشہ آخر میں ہی آتا ہے، نہ تو وہ فرسٹ میں شروع میں آ سکتا ہے اور نہ ہی وہ درمیان میں آ سکتا ہے۔ ہاں جی، اس کی مثال ہم دیکھتے ہیں انشاءاللہ، ہم آپ کو اس کی بھی بہت اچھی سمجھ آئے گی۔ ہاں جی، تیسری مثال یہ ہے کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ جو نون ساکن ہے وہ شروع میں بھی آ سکتے ہیں اور آخر میں بھی آ سکتے ہیں، درمیان میں بھی آئے، جس طریقے سے آئے، شروع میں تو نہیں آئے گا، ظاہر اس کو ملنے کے لیے پہلے لفظ کی ضرورت ہوتی ہے، درمیان میں بھی آئے گا، آخر میں بھی آ سکتا ہے۔ اس کی مثال یہ دیکھیں ان عام تا، یہ دیکھیں درمیان میں آ گیا ہے کیونکہ شروع والا حرف ملے گا اس کے ساتھ تو پھر یہ اس لیے نون ساکن بنے گا، ٹھیک ہے، کیونکہ نون کے اوپر جب جسم آتی ہے اس کا مطلب ہے کہ یہ پیچھے والا حرف کو اپنے ساتھ ملانا چاہتا ہے اور اس کے ساتھ یہ ملتا ہے تو پھر یہ لفظ خود بخود درمیان میں آ جاتا ہے۔ آگے کن فیکن کر لیں یا آخر پہ اس کو کن ہی رکھیں تو یہ بات کا مطلب یہ کہ درمیان میں بھی آیا ہے اور کن یہ کیا ہوا آخر میں بھی آ گیا، لیکن ہم نے کہا تھا جو نون تنوین ہے یہ کیا ہوتا ہے، نہ تو یہ شروع میں آتا ہے نہ تو یہ درمیان میں آتا ہے، بلکہ یہ کیا آتا ہے آخر پہ آتا ہے، بلکہ یہ آخر پہ آتا ہے۔ ہاں جی، اس کی مثال ہم نے کیا دی ہے کوفو ون، یہ دیکھیں جو تنوین ہے یہ حرف کے آخر میں آیا ہے، کیونکہ یہ جو تنوین ہوتی دو زبر ہوتی ہے، جو ہمیں پیچھے تنوین والی جو ہم نے ترتیب پڑھی تھی اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو دو زبر ہوتی ہے اس کے ساتھ الف ضرور آتا ہے۔ ہاں جی، دو زیر ہو تو کبھی کبھی اس کے ساتھ یا بھی آ جاتی ہے، ہاں جی پیش ہے تو اس کے ساتھ کبھی الف بھی آتا ہے کبھی واؤ بھی آ جاتی ہے، وہ الگ بات ہے، وہ انہی موقع کے حساب سے وہ لفظ بدلتا ہے، لیکن دو زبر کے ساتھ الف تو ضرور ہی آتا ہے۔ یہ بھی میں نے بتایا تھا کہ الف کی جگہ کبھی یا بھی آ جاتی، چھوٹی یا بھی آئے تو اس یا کو بھی ہم الف کے معنی میں کر دیتے ہیں، یہ بھی ہم نے پڑھا تھا۔ ہاں جی، امید ہے کہ آپ کو آج کے سبق کی سمجھ اچھی طریقے سے آئی ہوگی، تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرا پڑھانا اچھا لگے گا اور آپ مجھے یعنی بتائیں آپ کو کیسا لگتا ہے، اور ہم مزید اچھے طریقے سے جب کسی کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے اس کا بتایا جاتا ہے کہ آپ کس طریقے سے پڑھا رہے ہیں، ہمیں اچھا لگ رہا ہے یا نہیں لگ رہا، اگر اچھا لگ رہا ہے تو اس کی کوشش ہوتی ہے میں اور اچھے طریقے سے آپ تک بات پہنچا سکوں، اگر نہیں اچھا لگ رہا تو پھر اس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں اس طریقے سے نہیں اگر سمجھ آ رہی تو میں کوئی دوسرا طریقہ اختیار کروں جس سے آپ لوگوں کو سمجھ آ سکے۔ ہاں جی، تو آج کی بات کا ہم اختتام یہی کرتے ہیں۔ آج ہمارا سبق جو تھا نون ساکن و تنوین میں فرق ہمارے 3 طرح کے تھے، تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس بات کی سمجھ آئی ہوگی انشاءاللہ۔ چلیں آج کے سبق کا اختتام ہم یہیں پہ کرتے ہیں، ملتے ہیں ہم آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے، ہمیں دعا میں یاد رکھیے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔